अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है सब ठीक ठाक। पहले की तरह वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और अपने चैनल का ख्याल रखें। आज जानबाज फ़लस्तीन प्रोजेक्ट का दूसरा हिस्सा। अक्सर एक जड़ी बूटी का नाम है, बड़ी मशहूर जड़ी बूटी है, काश आपने तिब पड़ी हो। सलमान ने जवाब दिया, अरे जाहलों के ना हलफ औलाद के आगे बोल। इमरान एक कदम आगे बढ़ाते हुए कहा, बता तो रहा हूँ जनाब, बस एक मज़ीद जाहिलियत का मुज़ाहरा ना कीजिए। ऐसा न हो कि शर्म के मारे मुझे खुदकशी करनी पड़े। गालियाँ देना जाहिलियत की सबसे बड़ी निशानी है। सलमान ने पीछे हटते कहा, फिर बता ही सही, तूने इतनी निशानियाँ बताना शुरू कर दी हैं कि मुझे भी अपनी जहालत पर यकीन आता जा रहा है। और मैं सोच रहा हूँ कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी पर दावा कर दूँ कि इसने मुझे जैसे जाहिल को साइंस पर डॉक्टरेट की डिग्री क्यों दे डाली। इमरान ने बेख्तियार अपना सर पकड़ते हुए कहा, शुक्र है आपको अपनी जहालत पर यकीन आया, पर हाल सुनिए। आप जिनको डिग्रियाँ बनाकर मुझ जैसे पढ़े लिखे आलम फाजल बोर्ची पर रोब डाल रहे हैं, इसका मतलब है मुसीबत से किसी डबिया से कुछ अक्सन हासिल किया है। और बस, सलमान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। मुसीबत से किसी डबिया से अक्सन? इमरान ने आंखें फाड़ कर दोहराते हुए कहा, हाँ जनाब, आप MSc DSc अक्सन कहते हैं ना। आपको अब खुद फैसला कर लीजिए, हमसे बनी मुसीबत एस का मतलब से सी, एस से मतलब सी से बना किसी डी तो ज़ाहिर है डिबिया का हफ़ हुआ। और एस का मतलब पहले ही बता गया हूँ। और सी का हुआ कुछ आगे अक्सन, यानी मुसीबत से किसी डिबिया से कुछ अक्सन आपको मिल गया और आपने रोब डालना शुरू कर दिया। वही चूहे वाली मिसाल। सलमान ने बड़े संजीदा लहजे में इमरान को समझते हुए कहा। इमरान धड़े से वापस कुर्सी पर गिर गया। खुदा की पनाह, इतना पढ़ा लिखा बोर्ची भाई मुझ जैसे जाहल तुम्हारे साथ कैसे गुजारा कर सकता है। इसलिए अल्लामा बोर्ची साहब, आज से आपकी छुट्टी। इमरान ने आंखें निकालते हुए कहा, सब सोच लें, लेबर कोर्ट खुली हुई है और वकील को फीस देने जितनी रकम मेरे पास है ही। सलमान ने रूखे लहजे में जवाब देते हुए कहा, रो खुदाया, अब मैं कहाँ जाऊँ। इमरान ने दोबारा दोनों हाथों से सर पकड़ते हुए कहा, फ़िलहाल आप लैट्रिन का चक्कर लगाएं, कुछ तबीयत हल्की हो जाएगी। सलमान ने जवाब दिया और मेज़ पर पड़ी प्याली उठाकर तीर की तरफ बोर्ची हारने की तरफ बढ़ा गया। और इसके दरवाजे पर गायब होते ही इमरान बेख्तियार पड़ा गया। किसी घुटनों के मुतालिक ने ज़मीन पर संजीदगी की जगह झगड़ा चढ़ा दी थी, वो सलमान ने चंद ही लम्हों में साफ कर दी थी। इसे मालूम था कि चंद लम्हों बाद इसके सामने गर्म चाय की प्याली मौजूद होगी। इस लम्हे मेज़ पर पड़ा हुआ टेलीफोन गुनगुटा उठा और इमरान ने मुस्कुराते हुए रिसीवर उठाया। यस अली, इमरान जाहिल स्पीकिंग। इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में कहा, मैं सुल्तान बोल रहा हूँ। इमरान बेटे। दूसरी तरफ से सर सुल्तान की आवाज़ सुनाई थी। उन्होंने शायद जानबूझकर जाहिल का लफ्ज़ नज़रअंदाज कर दिया था। क्या ज़िंदगी में पहली बार बोले हैं आप जो मुझ पर एहसान जता रहे हैं? इमरान लहजे में मुस्कुराहट पैदा करते हुए कहा, अब शायद सलमान ने कुछ ज़्यादा ही मिर्चें डाल दी हैं। बहरहाल सुनो, शाम 6 बजे प्रेसिडेंट हाउस में पहुंच जाओ। एक्सेट्रा के रूप में शकर सरात तुमसे मिलना चाहते हैं। सर सुल्तान ने जल्दी कहा और फिर इमरान की तरफ से जवाब सुनने बगैर ही उन्होंने राब्ता ख़त्म कर दिया। शकर सरात, इमरान ने बड़ाते हुए कहा और फिर ढीले हाथों से हंसी रख दिया। इसके चेहरे पर सोच की गहरी लकीर फैली हुई चली जा रही थी। इमरान एक्सपर्ट के रूप में जब प्रेसिडेंट हाउस के मखसूस मीटिंग हाल में पहुंचा तो हाल में मौजूद सदर मुल्क ने बेख्तियार इसके इस्तकबाल के लिए उठ खड़े हुए और सदर मुल्क की वजह से वहाँ मौजूद बाकी अफराद को भी उठना पड़ा, जिस पर
सकरचरात भी उठे थे, शामिल हो गए थे। इमरान ने सर को ज़रा सा झुकाकर सदर मुल्क को तो शकरचरात को सलाम किया और फिर वो अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठ गया। शकरचरात इंतहाई इश्तियाक अमीद नज़रों से इमरान को देख रहा था। ये हमारे मुल्क की सीक्रेट सर्विस के सरबराह मिस्टर एक्सिट हैं और ये फ़लस्तीन के महबूब और अजीम लीडर और हमारे मेहमान जनाब शकरचरात साहब हैं। सदर के मुमलिकत ने दोनों का तारुफ कराते हुए कहा, मज़हब मेहमानों को अपने मुल्क में खुश आमदीद कहता हूँ। फ़लस्तीनियों के लिए आपकी ज़ाती इंतहाई कदर सरमाया है। इमरान ने इस्तक़बालिया फ़िक्र बोलते हुए कहा, आपके बेहद शुक्रिया जनाब। मेरी खुशकिस्मती है कि मुझे कम अज़ कम आपको निकाह में ही देखने का मौका मिल गया, वरना दुनिया के हज़ारों अफराद इस मौके की हसरत लिए दुनिया से गुजर जाते हैं। शकरचरात ने हंसते हुए जवाब दिया, जनाब शकरचरात आपके सामने कोई ख़ास बात करना चाहते थे, इसलिए उनकी ख्वाहिश पर इस मीटिंग का बंदोबस्त किया गया है। सदर मुल्क ने करीब बैठे सर सुल्तान ने फ़ौरन ही बात का रुख पलटते हुए कहा, फरमाया इमरान ने महसूस बावकार लहजे में कहा, जनाब सदर और मिस्टर एक्सट्रा आपको फ़लस्तीनियों की बस्ती शामिल की होने तबाही का अच्छी तरह इल्म होगा। शकरचरात ने गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए कहा, हाँ मैंने इसकी तफसील पढ़ी है। यहूदियों ने इंतहाई दरिंदगी का सबूत दिया है। इमरान ने जवाब दिया, बात दरअसल ये है कि पूरी दुनिया के यहूदी चाहते हैं किसी भी पेशे या मकाम पर मौजूद वो इसराइल की मदद करना अपना फ़र्ज़ समझते हैं। यही वजह है कि इनकी हालत दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है और अब इनका हौसला इस कदर बुलंद हो चुका है कि वो सीना ज़री से पूरी दुनिया के एहतजाज को नज़रअंदाज करके फ़लस्तीनियों का कत्लेआम करने में मसरूफ़ हैं। मैं समझता हूँ कि जब तक उन्हें कोई ऐसी कारगर न लगाई जाएगी कि जिसके बाद उन्हें यकीन हो जाए कि अगर फिर फ़लस्तीनियों पर इसी तरह का गैर इंसानी हमला किया गया तो ताकत का जवाब ताकत से दिया जा सकता है। इस वक्त तक खाली बातों या ज़ुबानी एहतजाज से कुछ नहीं होगा। शकरचरात ने बड़े जोशीले लहजे में कहा, इसकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। सदर मुल्क ने तायद करते हुए कहा, और इस सिलसिले में मिस्टर एक्सिट की खिदमत हासिल करना चाहता हूँ। शकरचरात ने कहा, सदर मुल्क में सब चाहूँगे। आप फरमाइए, हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि फ़लस्तीनियों के लिए हमारे बस में जो कुछ भी हो सका ज़रूर करेंगे। इमरान ने जवाब दिया, आपके जवाब ने मेरा हौसला बढ़ा दिया है। दरअसल बात यह है कि इसराइलियों ने अमेरिका की मदद से एटम बम तैयार कर लिया हो। अब वो इस एटम बम को इस्तेमाल करने के लिए मिसाइल की तैयारी में मसरूफ़ है और मुझे यकीन है कि जिस रोज़ इसने ऐसे मिसाइल तैयार कर लिए वो बेदरक और एटम अरबों पर अमूमन फ़लस्तीनियों पर खसूसन इस्तेमाल करने में ज़रा भी हिचकिचाहट नहीं करेंगे। इसलिए मैंने फ़ैसला किया है कि इससे पहले कि वो बरादर मिसाइल तैयार करने में कामयाब हो जाए, अब इनके तैयार एटम बम को फार्मूला समेत उड़ा ले, ताकि वो बम की दोबारा तैयारी में अगर फ़ौरन तौर पर मसरूफ़ हो भी जाएं तो कम से कम हमें इतना वक्त ज़रूर मिल जाएगा कि हम अपनी हिफाजत का इंतज़ाम कर लें। दूसरी बात कि जब उन्हें मालूम होगा कि फ़लस्तीनियों के पास एटम बम पहुंच चुका है तो फिर वो यूं बेदरक हमला करने से रुक जाएंगे। मेरा मतलब ये है कि आप एटम बम ताकत के तवाज़ुन के लिए हमें दें और फार्मूला अपने पास रख लें, ताकि अब इस्लामी मुल्कों और अपने लिए इस फार्मूले के तहत एटम बम तैयार कर सकें। मैं समझता हूँ कि पूरे इस्लामी ममालिक में आपका मुल्क ऐसा है जो एटम बम की तैयारी के लिए काम कर सकता है। जब आप एटम बम तैयार कर लेंगे तो इसराइल को अच्छी तरह यह मालूम हो जाएगा कि आपका तैयार करता बम पूरे इस्लामी ममालिक के काम आ सकता है। इस तरह उनकी ताकत और हौसला कम हो जाएगा और इससे फ़लस्तीनियों के मकसद आसानी से पूरे हो सकेंगे। शकरचरात ने पूरे मंसूबे तफसील से बताते हुए कहा कि ऐसा नहीं हो सकता कि हम इसराइल के एटम बम पर चढ़ाव और
امریکہ کیسے ایٹم بم سپلائی کر لیں؟ صدر سلطان نے کہا نہیں، اول تو امریکہ ایسا نہیں کرے گا۔ اگر اس نے ایسا کرنا ہوتا تو پھر یقیناً وہ اب تک اسرائیل کو ایٹم بم سپلائی کر چکا ہوتا۔ پھر اسرائیل کو اتنا عرصہ محنت کرنے اور اتنا روپیہ لگانے کی ضرورت پیش نہ آتی۔ یہ دراصل امریکہ اور روسیہ کا پالیسی ہے کہ ایٹم ہتھیار دوسرے ملکوں کو نہ سپلائی کیے جائیں، اپنی جوہدراہٹ قائم رکھی جائے۔ اگر امریکہ نے اسرائیل کو بنا بنائے ایٹم بم سپلائی کیا تو روسیہ بھی لیبیا کو سپلائی کر سکتا ہے اور پھر شکران پاکستان کو سپلائی کر سکتا ہے۔ اگر ایسا ہونے لگے تو آپ اچھی طرح اندازہ کر سکتے ہیں کہ پوری دنیا میں ایٹمی ہتھیاروں سے لیس ہو جائے گی، جس کا نتیجہ لازماً آخر و مکمل تباہی ہوگا۔ شیخ اسرار نے تقریر کرتے ہوئے کہا، میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں۔ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان سیکریٹ سروس اسرائیلی ایٹم بم چرائے اور اسے آپ کے حوالے کر دے۔ عمران نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کہا، ہاں میں یہی چاہتا ہوں۔ آپ اچھی طرح غور کر لیں، یہ کوئی مجبوری نہیں اور نہ ہی یہ کوئی سودے بازی ہے۔ اسرائیلی سیکریٹ سروس GP5 انتہائی خطرناک ہے اور اس کے باوجود میری خواہش ہے کہ آپ فلسطینیوں کی مدد کرنے کے لیے ضرور نکلیں۔ آپ کا یہ احساس ہم قیامت تک نہ بھول سکیں گے۔ شیخ اسرار نے جواب دیتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، آپ کو اس سلسلے میں مطلع کر دیا جائے گا۔ صدر ممنون نے گھبرائے لہجے میں کہا اور پھر وہ اٹھ کر کھڑے ہوئے، جس کا مطلب تھا کہ میٹنگ برخاست۔ وہ پھر صدر شیخ اسرار کے ساتھ ہی میٹنگ ہال سے باہر نکل گئے۔ باقی لوگ بھی آہستہ آہستہ باہر چلے گئے اور سب سے آخر میں عمران اٹھا اور پھر وہ بھی میٹنگ ہال سے باہر نکل گیا۔ تھوڑی دیر بعد عمران دانش منزل میں موجود تھا اور اس نے بلیک زیروز کو اس میٹنگ کا تمام حال بتایا۔ پھر آپ نے فیصلہ کیا ہے کہ آپ اس کیس کو ڈیل کریں گے؟ بلیک زیرو نے پوچھا۔ ہاں، میں سوچ رہا ہوں کہ شام کا یہودیوں سے پھر پورا انتقام لیا جائے۔ میں نے اس تباہی کو بری طرح محسوس کیا تھا اور اس وقت میں نے انتقام کے متعلق سوچا تھا، مگر چونکہ کوئی لائحہ عمل سامنے نہ تھا اس لیے خاموش ہو رہا۔ عمران نے جواب دیا، مگر عمران صاحب، اسرائیل کے ساتھ ہمارے سفارتی تعلقات نہیں ہیں اور نہ ہی ہمارا کوئی فارن آفس وہاں کام کر رہا ہے۔ ایسی حالت میں ہم وہاں کیسے کام کریں گے؟ بلیک زیرو نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، تمہارا کیا خیال ہے؟ جو مجرم ہمارے ملک میں آتے ہیں ان کے فارن آفس یہاں کام کر رہے ہوتے ہیں، ہم نے وہاں بطور سیکریٹ سروس کام نہیں کرنا۔ عمران تنزیہی لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا، وہ تو آپ کا مطلب ہے کہ آپ مجرموں کی حیثیت سے کام کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ بلیک زیرو نے حیران ہوتے ہوئے کہا، ہاں، اسرائیل اور GP5 کی نظر میں ہماری حیثیت مجرم جیسی ہوگی اور میں مجرموں کا حسن بندہ یعنی اس کا باعث مزید آ جائے گا۔ بلیک زیرو، میں کبھی کبھی سوچتا تھا کہ کاش میں بھی مجرم ہوتا اور سیکریٹ سروس سے ٹکراتا، مگر آج تک دل کی حسرت دل میں ہی رہی۔ بہرحال اب یہ موقع آ گیا ہے۔ عمران نے بڑے ہی جوشیلے انداز میں کہا، میرا خیال ہے کہ آپ ناقابل تشہیر مجرم ثابت ہوں گے۔ بلیک زیرو نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، ارے ایسی کوئی بات نہیں، کوئی مجرم ناقابل تشہیر نہیں ہوتا۔ بیچارے مجرم تو ایک خوبصورت سی عورت کے ہاتھ تشہیر ہو جاتا ہے اور پھر میرے ساتھ ہی جولیا ہوگی۔ اس کی موجودگی میں بھلا میں ناقابل تشہیر کیسے رہ سکتا ہوں؟ وہ اگر آنکھ بھی مارے تو میں ناقابل تشہیر مجرم سے انتہائی قابل تشہیر مجرم بن چکا ہوں گا۔ کیا خیال ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور بلیک زیرو کے حلق سے بے اختیار کہکا نکل گیا، میرا خیال ہے کہ تم نعمانی چوہان اور تنویر سمیت یہاں رہو تاکہ اگر ہماری عدم موجودگی میں کوئی مسئلہ کھڑا ہو جائے تو تم آسانی سے اسے ٹیپ کر سکو۔ میں اپنے ساتھ جولیا، صفدر، کیپٹن شکیل اور جوزف کو ساتھ لے جاؤں گا۔ بس مجرموں کی اتنی بڑی تنظیم اسرائیل کی GP5 کے لیے کافی ہے۔ عمران نے کہا، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ جولیا یہاں رہے اور میں آپ کے ساتھ جاؤں؟
وہ یہاں کا مسئلہ بڑی آسانی سے سنبھال سکتی ہے۔ بلیک زیرو نے امید فرمائی اس لہجے میں کہا، ارے نہیں، یہ غضب نہ کرنا، بڑی مشکل سے تو میں نے موقع نکالا ہے کہ تنویر کو عدم موجودگی میں جولیا کے ساتھ چند دن گزار سکوں، اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر تو میں واقعی ناقابل تسخیر مجرم بن جاؤں گا، جو میں بننا نہیں چاہتا۔ اور تیری بات یہ ہے کہ تو جولیا کی جگہ کیسے لے سکتے ہو؟ ابھی میرا ذوق آنا گھٹیا نہیں ہے۔ عمران نے بڑے سنجیدہ لہجے سے جواب دیا، اور بلیک زیرو جواب میں آسانی سے ہنسی کر رہ گیا۔ اسرائیلی سرحد سے 500 کلومیٹر دور ایک چھوٹا سا گاؤں تھا۔ گاؤں میں ہر طرف کے چھوٹے نما مکان تھے، صرف گاؤں کے درمیان ایک 2 منزلہ پختہ مکان گاؤں کے سردار ظہیر بن طالب کا تھا۔ یہ عربوں کا گاؤں تھا جو صحرا کے کنارے پر واقع تھا۔ اس گاؤں کے بعد ایک خوفناک صحرا تھا۔ یہ خوفناک صحرا 500 کلومیٹر بھی پھیلا ہوا تھا، اور اس صحرا میں کہیں بھی کوئی پانی کا چشمہ نہیں تھا، اس لیے ناقابل عبور سمجھا جاتا تھا۔ صحرا میں ہر وقت خوفناک آندھی چلتی رہتی تھی، اس لیے آج تک کسی قافلے نے اس صحرا کو عبور کرنے کی جرات نہ کی تھی۔ اس صحرا کے ساتھ میں پر اسرائیل کی حدود شروع ہو جاتی تھی۔ گاؤں کے پختہ مکان میں اسی وقت عمران، جولیا، صفدر، کیپٹن شکیل اور جوزف موجود تھے۔ ان کے جسموں پر عربی لباس تھا، اور کمرے میں ہر طرف موٹے کپڑے کے کئی بڑے بڑے تھیلے بکھرے ہوئے تھے، اور تھوڑی دیر پہلے ایک خصوصی ہیلی کاپٹر کے ذریعے اس گاؤں میں پہنچے تھے، اور عمران کا راہ اس صحرا کو پار کر کے اسرائیل میں داخل ہونا تھا۔ کیا ہم کسی اور ذریعے سے اسرائیل میں داخل نہیں ہو سکتے؟ جولیا نے عمران سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ بالکل داخل ہو سکتے ہیں، وہاں ہوائی جہاز جاتے ہیں، ٹرینیں جاتی ہیں، ہیلی کاپٹر پہنچتے ہیں، گاؤں کے ذریعے انسان جاتے ہیں۔ عمران نے منہ بناتے ہوئے کہا، تو پھر ہمیں مصیبت پڑی ہے کہ ان خوفناک صحرا سے گزرا جائے۔ جولیا نے جھنجھلاتے ہوئے لہجے میں کہا، سنو جولیا، اس وقت ہم جس مشن پر جا رہے ہیں یہ ہمارے پیشہ ورانہ زندگی کا سب سے خوفناک اور انتہائی خطرناک مشن ہوگا۔ اسرائیل کی خفیہ تنظیم GP5 دنیا کی انتہائی خوفناک اور خطرناک تنظیم ہے۔ اور وہ اسرائیل کی حدود میں رہنے والے ایک ایک آدمی کی نقل و حرکت کی نگرانی کرتے ہیں، اور جہاں انہیں ذرا سا بھی شبہ پڑ جائے پھر بغیر کسی مزید پوچھ گچھ کے وہاں گولی مار کر آئندہ کے لیے اپنا سراغ ختم کر دیتے ہیں۔ اور ہم وہاں مجرم کی حیثیت سے جا رہے ہیں۔ وہاں ہمارے کوئی دوست نہ ہوگا، نہ کوئی امدادی نہ ہوگا، کوئی یہودی وہاں ہماری دنیا کی دولت لے کر بھی اس ملک کا خلاف کام کرنے کو تیار نہ ہوگا۔ لے دے کر اگر کوئی ہماری معمولی سی مدد تو وہ عرب ہوں گے جو وہاں کے باشندے ہیں، مگر GP5 سب سے زیادہ توجہ ان عربوں پر دیتے ہیں۔ اگر ہم کسی معروف راستے سے کسی بھی بیس میں وہاں داخل ہوں گے تو ہماری اتنی کڑی نگرانی کی جائے گی کہ ہم سوائے سیر کرنے کی انگلی بھی نہ ہلا سکیں گے۔ اسی لیے میں نے پروگرام بنایا کہ ہم ایسے راستے سے اسرائیل میں داخل ہوں گے جس راستے سے کسی کے آنے کا امکان تک نہ ہو۔ عمران نے بڑے سنجیدہ لہجے میں تفصیل بتاتے ہوئے کہا، آپ کا خیال بالکل درست ہے عمران، وہاں سے ایسے ہی حالات پیش آئیں گے۔ مجھے معلوم ہے کہ وہ لوگ کسی طرح کام کرتے ہیں، کیپٹن شکیل نے کہا، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا اس پار کار مشن بے حد وسیع ہے۔ ہم یہودیوں کے لیے موت بن کر جا رہے ہیں۔ ہم نے وہاں دیر قتل کرنی ہے، اور ان کی ہر اہم ترین جو ہمارے سامنے آئے ہم نے انہیں تباہ کرنا ہے، تاکہ GP5 ہمارے کارکردگی کی فلسطینی گوریلا کارروائیوں سمجھ لے، اور پھر اس کی توجہ فلسطینی گوریلوں کی طرف رہے، اور اس میں دوران ہم اپنا اصل مشن پورا کر سکیں۔ بس یوں سمجھیں کہ ہم نے مرنے کے لیے جا رہے ہیں، زندہ واپس آنے کے لیے نہیں۔ عمران نے تو جیسے سنجیدگی کا دورہ ہی پکڑا ہوا تھا۔ آپ بے خبر رہیں عمران صاحب، ہم یہودیوں کو بتا دیں گے کہ موت کسے کہتے ہیں۔ صفدر نے بڑے اعتماد بھرے لہجے میں جواب دیا، اور پھر اس سے پہلے کوئی اور بات کرتا وہ دروازہ کھلا اور بوڑھا
زبیر بن طالب اندر داخل ہوا۔ اس کے احترام میں سب کھڑے ہو گئے۔ میرے بچوں میں بیٹھ جاؤ، مجھے معلوم ہے تم ایک مقدس مشن پر جا رہے ہو، اس لیے تمہاری ہر خدمت پر میرا فرض ہے، بوڑھے نے کہا۔ پھر وہ ایک خالی کرسی پر بیٹھ گیا۔ کیا ہماری روانگی کا سامان تیار ہے؟ عمران نے بوڑھے سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ ہاں، تمہارا بندوبست ہو گیا ہے، صبح سے پہلے سامان یہاں پہنچ جائے گا، بے فکر رہو، بوڑھے نے جواب دیا، اور عمران اطمینان کی ایک طویل سانس لی۔ بوڑھا تھوڑی دیر انہیں صحرا میں سفر کرنے کے متعلق احتیاطی تدابیر بتاتا رہا، انہیں آرام کرنے کا مشورہ دے کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ رات کا کھانا کھا کر وہ سب ایک دائرے کی صورت میں بیٹھ گئے اور عمران نے